इंसर्ट करते हैं बिल्कुल। लेयर के खास तौर पे आ रहे हैं جی इस कमीशन की इलेक्टेड काउंसिल मेंबर हूँ और इस्लाम बाबर साहब बैठे जिनको आप सब जानते हैं मगर शायद आप ये ना जानते हो कि ये ह्यूमन राइट्स कमीशन के लाइफ मेंबर हैं और बहुत अरसे से हैं, जब से आसमा चेयरपर्सन थी। और मेरी बाईं तरफ डॉक्टर नाजिर महमूद हैं, वो भी ह्यूमन राइट्स कमीशन के मेंबर हैं, और सादिया बुखारी हैं जो कि ह्यूमन राइट्स कमीशन की इलेक्टेड काउंसिल मेंबर हैं। ये हमारी रिपोर्ट जो आज लॉन्च हो रही है वो इसका आप इस वक्त हार्ड कॉपीज़ नहीं है, मगर ये जिसको चाहिए वो ऑनलाइन हमारे वेब पेज पे हैं, और अगर किसी को हार्ड कॉपीज़ चाहिए हैं तो वो भी अगले हफ्ते तक मुहैया हो जाएंगी। पिछले साल जब ये हमारी रिपोर्ट लॉन्च हुई थी तो हमारे साथ दो हमारे बहुत अहम मेंबर थे। एक तो आए रहमान साहब थे जो कि ऑनररी स्पोक्स पर्सन थे HRCP के, और उससे पहले बहुत साल तक उन्होंने सेक्रेटरी जनरल के ओहदे पे उन्होंने काम किया, और वो और आसमा जो थे समझे कि वो ये दो असल में फाउंडिंग मेंबर्स थे ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के। अब ये इसी अप्रैल में यानी 2021 में हमारे दो मेंबर्स, एक रहमान साहब और दूसरे कामरान आरिफ जो कि वाइस प्रेसिडेंट थे पख्तूनख्वा चैप्टर के ह्यूमन राइट्स कमीशन के, और वो भी बहुत पुराने काउंसिल मेंबर थे। ये दोनों अब हमारे साथ नहीं हैं और उनको ज़ाहिर है हम बहुत शदीद याद करते हैं, उनकी कमी बहुत महसूस होती है। ये पूरी जैसे मैंने कहा एनुअल रिपोर्ट आप लोग ऑनलाइन पे देखेंगे, मगर मैं थोड़ी सी आपको हाइलाइट्स इसकी बताना चाहती हूँ। वो ये कि ये 2020 का साल जो था तो ये इसमें जो एक बहुत अहम चीज़ थी वो ये थी कि ये कोविड यहाँ पे शुरू हुआ था, बल्कि दुनिया भर में शुरू हुआ था, और पूरी दुनिया के लिए ये एक बड़ा मुश्किल साल था। हमारे यहाँ भी यही हुआ कि पहले तो उसको कबूल नहीं किया गया, उसके बाद कबूल किया तो फिर ये हुआ कि बहुत से लोग जो है वो बेरोज़गार हो गए, और जो नाबराबरी है माशरे में वो और शिद्दत इख्तियार कर गई, और गुर्बत जो है वो हमारे यहाँ बहुत बढ़ गई। और दूसरे ये कि इसका तालीम पे मनफी असर पड़ा, इसका बहुत से कारोबारों पे मनफी असर पड़ा, और जो हमारे डेली वेज अर्नर्स थे उनको बहुत नुकसान हुआ। अब ये जो नेशनल कमांड एंड क्या नाम है इसका, नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर जो बनाया गया, तो इसका भी एक मतलब ये हुआ कि पार्लियामेंट का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं था, ये खुद ही बन गया और खुद ही बना लिया गया। और इस दौरान हमने इस साल के दौरान ये भी देखा कि बहुत से अहम चीज़ों में पार्लियामेंट को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया गया, और उसकी एक तरह उसकी हैसियत जो है वो ख़त्म कर दी गई। एक तो ये पैंडेमिक का मसला था जो कि हमारे मुल्क में हुआ 2020 में और बल्कि अभी तक है, और बाकी जो बहुत से और अहम मसले थे उनका भी आप लोगों को पता ही है कि ऑर्डिनेंसेस हमारे यहाँ धड़ाधड़ बन रहे हैं, पार्लियामेंट की कोई अहमियत नहीं है, जमहूरियत जो है वो सही तरह नहीं चल रही है, और जो ये कैद लगा दी गई है ना आज़ादी गुफ्तार पे, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे, और सहाफ़ियों के साथ बहुत ज़्यादतियाँ हुई हैं, पिछले साल भी हुई हैं, इस साल भी हुई हैं, और अब तक वो मतलब जो है उनका कोई ख़त्म होने का नाम नहीं दिखाई देता। और इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस होती रही हैं हमारे यहाँ, उस पर मैं चाहूँगी कि मेरे जो यहाँ पे साथी हैं वो ज़रा और तफसील से बात करें। लिहाजा बहुत से ऐसे ये वाक़यात हैं जिनका मैं कहना चाहती हूँ। एक तो ये कि ये जो दो अच्छे काम जो गवर्नमेंट ने किए, एक तो वो ज़ैनब अलर्ट एंड रिकवरी बिल उन्होंने बनाया जो कि एक अच्छा क़ानून है, उसके बारे में शायद सादिया आपको और तफसील से बताएं। और दूसरे उन्होंने ये एहसास प्रोग्राम जो था ये
بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے کو آگے بڑھاتے ہوئے انہوں نے ایک پروگرام شروع کیا جس میں انہوں نے لوگوں کو غریبوں کو خاص طور پہ امداد دی کووڈ کے زمانے میں، جو کہ ایک اچھا پروگرام انہوں نے کیا. باقی بہت سی باتیں ہیں جو مطلب جو یہ میں ابھی بات کر رہی تھی کہ صحافیوں پہ، تو جو ایک نمایاں چیز ہوئی تھی وہ میر شکیل الرحمان کو آپ کو یاد ہوگا کہ 2020 میں انہوں نے گرفتار کیا اور ان کو ایک لمبی مدت کے لیے جیل میں رکھا، اور اس کے حالانکہ صحافیوں نے روز احتجاج کیا مگر اس کی کوئی انہوں نے خیال نہیں کیا. متی اللہ جان کا بھی 2020 میں ہوا تھا کہ ان کو پکڑ کے لے گئے تھے اور 12 گھنٹے بعد ان کو چھوڑا اس لیے کہ بہت ملک میں شور مچا. اب میں درخواست دوں گی فرحت اللہ بابر صاحب سے کہ وہ کچھ کہنا چاہیں تو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں میڈم کی بات کو اور بھی بڑھاتے ہوئے، کیونکہ یہ اسلام آباد چیپٹر سے تعلق ہے، میڈم جو ہے کوآرڈینیٹر ہے اسلام آباد چیپٹر کی، تو جو گزشتہ سال تھا ہیومن رائٹس کے حوالے سے اسلام آباد چیپٹر میں چند ایک جو چیزیں قابل ذکر ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں پوری رپورٹ میں. پہلی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ آئینی اور قانونی ادارے جو ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، ڈیفینڈ کرتے ہیں، وہ ایگنور ہو گئے ہیں پچھلے ایک سال میں. نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس، نیشنل کمیشن آن دا اسٹیٹس آف وومن، نہ NCSW کا چیئر پرسن اپوائنٹ ہوا ہے اور نہ نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس کے ممبران اور چیئرمین اپوائنٹ ہوئے ہیں. تو یہ ایک سیٹ بیک گزشتہ سال کا ہیومن رائٹس کے آئینی اور قانونی اداروں کا. دوسرا جو سیٹ بیک ہوا ہے وہ یہ ہے کہ انفورسڈ ڈس اپیئرنسز کا جو کمیشن ہے جو لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے، اس کمیشن کی کارکردگی پر بین الاقوامی دنیا میں بالخصوص انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ICJ نے شدید تحفظات کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ ادارہ ناکام ہو چکا ہے، اس کو ختم کر کے نیا ادارہ بنایا جائے. تو یہ گزشتہ سال رپورٹ کی بات ہے. تو بجائے اس کے کہ نیا ادارہ بنایا جاتا یا کسی کو ری بین کیا جاتا، اس ادارے کو مزید 3 سال کے لیے اس کے چیئرمین کو ایکسٹینشن دی. تو یہ بھی ایک آئینی اور قانونی ادارہ جو تھا وہ سبورٹ ہو گیا ہے پچھلے اس ایک سال میں. اور میڈم نے فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے بات کی جو انہوں نے کہا، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں کہوں گا کہ گزشتہ سال میں جو ہیومن رائٹس کمیشن کی رپورٹ میں ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان الیکٹرانک کرائمز ایکٹ کا قانون کا جو استعمال ہوا اس سے کئی لوگوں کی، صحافیوں کی اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی، ان کو ہراساں کیا گیا ہے. اور گزشتہ سال میں FIA کو ہر 6 مہینے بعد قانون کے تحت اپنی رپورٹ کارکردگی کی پارلیمان کو پیش کرنی تھی. گزشتہ سال میں FIA نے ایک رپورٹ بھی پیش نہیں کی پارلیمان کے سامنے. تو یہ بھی ایک انسٹیٹیوشنل سیٹ بیک کھڑا ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو پیمرا نے جو تھا، پیمرا نے ایک پابندی لگائی اور کہا کہ ایبسکانڈرز جو ہے، ایبسکانڈرز کی تقاریر کو نشر نہیں کیا جا سکتا. ایسا پیمرا نے پہلی بار کیا اور غالب گمان یہی تھا سول سوسائٹی میں کہ یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی آواز کو دبایا جا سکے. So these were the kind of violations that took place in 2020 and which have been mentioned in the HRCP report. Thank you very much. شکریہ بابر صاحب.
صحافیوں کا جہاں تک تعلق ہے تو ہزاروں بھی مطلب ان پہ بہت دباؤ ہے، کیونکہ یہ ہماری اسلام آباد کی رپورٹ ڈاکٹر ناظر محمود نے لکھی ہے، تو میں ان سے درخواست کروں گی کہ کیونکہ ہمارا فوکس سوچ رہے تھے ہم کیونکہ اسلام آباد ہے تو ذرا اس پہ زیادہ فوکس رکھیں، تو ناظر آپ اسلام آباد کے خاص طور پہ جو حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ شکریہ۔ میرا خیال ہے کہ اسلام آباد کی بات کو دو چیزوں سے الگ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا۔ ایک تو یہ کہ اسلام آباد میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کا اثر پورے ملک پہ پڑتا ہے، تو یہ اس کو آئسولیشن میں یا علیحدگی میں نہیں دیکھنا چاہیے۔ یہاں اگر کوئی پالیسی بنتی ہے، کوئی قانون سازی ہوتی ہے، کسی بھی چیز میں کوئی کام ہوتا ہے، کمیشن کے حوالے سے کوئی کام ہوتا ہے تو اس کے اثرات پورے ملک پہ پڑتے ہیں، تو اس کو اسلام آباد کی رپورٹ کو پورے ملک کے پس منظر میں دیکھنا چاہیے، تو پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ 2020 میں جو کچھ ہوا اس کو بھی ہمیں آگے اور پیچھے سے یعنی سیاق و سباق کے ساتھ دیکھنا چاہیے۔ یہ ایک تسلسل ہوتا ہے، یعنی 2020 کے واقعات کو 2019 کے واقعات سے الگ کر کے نہیں دیکھ سکتے، اور جو آج ہو رہا ہے 2021 میں وہ بھی 2020 کے واقعات کا تسلسل ہے۔ تو میں ایک دو چیزوں کی طرف آپ کا خاص طور پہ اشارہ دلانا چاہوں گا، لیکن جو ٹرینڈ 2020 میں چلتا رہا، جو کہ جیسے میں نے کہا تسلسل تھا 19 کا اور جو ابھی 21 میں بھی چل رہا ہے، وہ بنیادی طور پر یہ رہا ہے کہ جو ہدف ہے بنایا گیا ہے وہ اظہار رائے کی آزادی کو، اختلاف رائے کو، اور اس کو ہدف بنانے کے دو تین طریقے استعمال کیے گئے ہیں، جس کا ہم نے تفصیل سے رپورٹ میں بھی ذکر کیا ہے، آپ آن لائن پڑھ سکتے ہیں، اور اس کی جو سمری ہے وہ بھی دستیاب دے دی جا سکتی ہے۔ تو اس میں جو دو تین چیزیں 2020 میں کی گئی، ایک تو یعنی رویہ ہمارا حکومتی اور ریاستی رویہ، ایک تو قانون سازی کی طرف اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اس پر ہم نے رپورٹ میں بات کی ہے۔ دوسرے کمیشنز کی طرف جس پر فضل البابر صاحب نے بات کی اور ہماری ساتھی سعدیہ بھی اس پر مزید بات کرے گی، اور تیسرا سب سے اہم شعبہ تعلیم کی طرف جو رویہ رہا ہے۔ تو اگر میں قانون سازی کی طرف رویے کی بات کروں تو یہ دیکھیے کہ اس کا تعلق اظہار رائے کی آزادی کرنے سے کس طرح سے بنتا ہے۔ قانون سازی کے لیے ہم یہ جانتے ہیں کہ بنیادی طور پر پارلیمانی جمہوریت میں بل پیش کرنا چاہیے، پیش کرنے کے بعد اس پر سیر حاصل گفتگو ہونی چاہیے، کئی اس کی ریڈنگز ہونی چاہیے، اس کے بعد اس میں اگر کوئی رد و بدل کی تجاویز آئیں تو وہ تجاویز کو جس حد تک ممکن ہو سکے اس میں ڈالا جاتا ہے اور پھر قانون سازی کی جاتی ہے۔ یہ جمہوری اور آئینی اور قانونی طریقہ ہے، لیکن 2020 میں جو کچھ ہوا، جو 19 میں بھی ہوا اور 21 میں بھی ہو رہا ہے، وہ یہی ہوا ہے کہ پریسیڈنشل آرڈیننس یعنی صدارتی آرڈیننس جو ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں۔ اچھا، بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ یہ حکومت کو ظاہر حق حاصل ہے کہ وہ 120 دن کے لیے کوئی صدارتی آرڈیننس جاری کر لے اور جاری کرنے کے بعد اس کو پارلیمنٹ سے پاس کرا لے، لیکن یہ بے شک اس کا قانونی جواز اگر دے بھی دیا جائے تب بھی یہ قابل قبول اس لیے نہیں ہو سکتا کہ اس پر بحث نہیں ہو رہی، اور آئین میں بالکل واضح طور پر لکھا ہوتا ہے کہ صدارتی آرڈیننس اس صورت میں جاری کیا جائے گا جب سینٹ اور نیشنل اسمبلی کے اجلاس نہ ہو رہے ہوں اور حالات اتنے نازک ہوں یا اتنی انتہائی ایمرجنسی ہنگامی صورتحال ہو کہ جس میں قانون سازی کی ضرورت ہے، تو صدر صاحب جو ہے وہ مجبور ہو کر آرڈیننس جاری کرتے ہیں۔ آئین میں بالکل واضح طور پر لکھا ہوا ہے، آرٹیکل 89 اس بارے میں بالکل کلیئر ہے، لیکن اس اس شق کی شق نمبر 89 جو ہے اس کی خلاف ورزی اسی طرح سے کی جاتی رہی کہ یا تو جیسے ہی پارلیمان کا اجلاس ختم ہوا اس کے اگلے دن یا ایک دو دن بعد ہی جو ہے وہ آرڈیننس جاری کر دیا گیا، یا اجلاس شروع ہونے سے ایک دو دن پہلے آرڈیننس جاری کر دیا گیا، جس سے یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ کوئی ایسی جو ہے وہ آفت نہیں آئی ہوئی تھی کہ وہ بالکل فوری طور پر آرڈیننس جاری کرنا ضروری تھا۔ تو یہ خلاف ورزی جس کا ہم نے خاص طور پر اپنی رپورٹ میں ذکر کیا ہے، اس کو بند ہونا چاہیے تھا۔ یہ مجموعی طور پر اگر میں آپ کو ٹھوس اعداد و شمار دے دوں تو اس یعنی جو تیسرا اس پارلیمان کا جو تیسرا یہ سال چل رہا ہے پارلیمانی سال، اس میں کل 56 صدارتی آرڈیننس جاری کیے گئے ہیں، اور پہلا جو سال تھا یعنی 2018 اور 19 کا، اس میں تو انہوں نے صرف 7 آرڈیننس جاری کیے تھے، لیکن اس کے بعد والا جو سال تھا 19 اور 20 والا، اس میں 31 آرڈیننس جاری کیے گئے، تو وہ ٹوٹل ہو گئے 38، اور اس کے بعد جو تیسرا پارلیمانی سال ہے اس میں مزید 18 آرڈیننس جاری کیے گئے۔
تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ ابھی 3 سال بھی مکمل نہیں ہوئے ہیں پارلیمان کو، اور اگر 56 آرڈیننس جاری کیے جاتے ہیں تو یہ اوسطاً آپ کے کوئی 20 آرڈیننس پر ایئر سال کے آ رہے ہیں. اس کا مطلب ہر ایک مہینے 1.5 مہینے بعد یہ ایک نیا آرڈیننس جو ہے وہ پھینک دیتے ہیں، ڈال دیتے ہیں. اور اس کو جو قانون سازی بھی جو کی جاتی ہے تو اس آرڈیننس کو جیسے ہم نے ابھی بھی دیکھا کہ وہ بل کی صورت میں اگر اس کو 120 دن پورے ہونے سے پہلے اگر پاس بھی کیا جاتا ہے تو اس کو بس فوراً، یعنی جس کو کہتے ہیں نا فٹافٹ، جلدی جلدی اس کو آپ پیش کرتے ہیں. ایک دن میں درجنوں جو ہے وہ آرڈیننس کو قانون بنا دیا جاتا ہے. تو یہ اس کا ہم نے اپنی رپورٹ میں 2020 میں بھی، چونکہ یہ پریکٹس جو ہے وہ جاری رہی تھی تو اس کو ہم نے اس میں واضح کرنے کی کوشش کی ہے. دوسری چیز جس کی طرف بابر صاحب نے بھی کہا اور مزید بھی بات کی جائے گی، وہ ایک کمیشنز کی بات ہے کہ کمیشنز کو جو ہے وہ ایک طرح سے مفلوج رکھا گیا ہے، ان کے سربراہوں کو نامزد نہیں کیا گیا. اور جو تیسری بات میں کہنا چاہوں گا وہ میڈیا اور تعلیم کے حوالے سے. میڈیا پر جو قدغنیں 2018 کے بعد شروع ہوئی وہ 1920 میں جاری رہی. صرف اسلام آباد کی اگر میں بات کروں تو اسلام آباد جو ہے وہ اس وقت پورے پاکستان کا سب سے خطرناک شہر بن چکا ہے. یعنی پہلے بلوچستان کہا جاتا تھا کہ بلوچستان میں صحافیوں کی زندگی کو خطرہ ہے، لیکن اس سے زیادہ خطرہ ایبڈکشن کا، تھریٹس کا، دھمکیوں کا، وہ خطرہ اسلام آباد میں ہے. تو اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ اسلام آباد جو ہے وہ اس وقت پاکستان کا صحافیوں کے لیے اور میڈیا پروفیشنلز کے لیے سب سے زیادہ خطرناک شہر بن چکا ہے، جو کہ سب کے لیے، ایک عوام کے لیے بھی اور سول سوسائٹی کے لیے بھی اور وہ سارے لوگ جو جمہوریت پسند ہیں ان کے لیے ایک بڑا میجر یعنی کاز آف کنسرن، یعنی فکر کی بات، لمحہ فکریہ جس کو کہا جائے، وہ ہمارے لیے ہے. اس کی بھی نشاندہی ہم نے اپنی رپورٹ میں کی ہے کہ یہ میڈیا پر جو آنسلاٹ ہے، جو ہدف بنایا جا رہا ہے میڈیا کو، میڈیا پروفیشنلز کو، وہ ختم ہونا چاہیے. آخری بات میں تعلیم کے حوالے سے یہ کہوں گا، اور وہ بھی باقی چیزوں کا ہی سے جڑی ہوئی چیزیں، کسی بھی چیز کو الگ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ٹارگیٹ جو ہے وہ، ہدف جو ہے وہ یہی ہے کہ اختلاف رائے کو ختم کرنا ہے. تو یہ جو 2020 میں جس پر کام کیا گیا، نیشنل سنگل کریکولم پر یکساں قومی نصاب لانے کی کوشش کی گئی اور اس کو زبردستی تھوپا گیا، اس پر بھی ہم نے اپنی رپورٹ میں بات کی ہے، کیونکہ اس میں 2-3 بہت اہم ایشوز یعنی مسائل ہیں. ایک پہلی بات تو یہ کہ یہ 18ویں ترمیم کی سراسر خلاف ورزی ہے، اس لیے کہ 18ویں ترمیم کے بعد تعلیم جو ہے وہ ہر سطح پر صوبوں کو منتقل ہو چکی ہے. یہ جو اس وقت ہماری وفاقی وزارت ہے، جس کو یہ وفاقی وزارت تعلیم کہتے ہیں، اگر آپ اس کا صحیح نام دیکھیں اس وقت تو اس کا نام ہے منسٹری آف فیڈرل ایجوکیشن، ناٹ فیڈرل منسٹری آف ایجوکیشن. ان دونوں میں بڑا فرق ہے. منسٹری آف فیڈرل ایجوکیشن ہے، یعنی اس منسٹری کا آئینی اور قانونی کام اس وقت جو ادارے فیڈریشن فیڈرل کے اندر میں آتے ہیں ان کی تعلیم کو ٹھیک کرنا جو ہے وہ اس منسٹری کا آئینی کام ہے. ان کا یہ کام ہی نہیں ہے کہ یہ جو ہے وہ صوبائی سطح پر جا کر یہ سارے صوبوں کے لیے وہ نصاب بنائے. تو پہلی بات تو یہ کہ ہم نے رپورٹ میں اس کا بھی ذکر کیا ہے کہ یہ ایک غیر آئینی کام ہے جو سنگل نیشنل کریکولم بنایا گیا ہے، یعنی اپنے مینڈیٹ سے یا جو اصل کام کرنے کا اس سے ہٹ کر کے کام کیا گیا. دوسری بات یہ کہ اس میں جو ایک یونیفارمٹی تھوپنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کی بھی ہم نے نشاندہی کی ہے. اور اس پر جو ہے وہ جو ماہرین تعلیم ہیں، عوام دوست، اور وہ انہوں نے اس پر بار بار نشاندہی کی ہے کہ اس میں سے وہ عناصر یعنی زبردستی تھوپنا، یونیفارمٹی کو جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. ہر اپنی شناخت جو ہے وہ علاقائی اور قومیتی جو شناختیں ہیں ان کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کی جانی چاہیے. آخری اور تیسری بات یہ ہے کہ اسی آئین میں یعنی یہ جو نصاب بنایا جا رہا ہے اس میں 2020 میں وہ عمل شروع ہوا، وہ ابھی تک چل رہا ہے کہ نہ صرف یہ کہ مذہبی تعلیم اسلامیات میں دی جا رہی ہے بلکہ اس کے علاوہ جو دوسرے جو سبجیکٹس ہیں جیسے سائنس کے ہیں یا مطالعہ پاکستان ہے یا انگلش ہے یا اردو ہے، چونکہ غیر مسلم طلباء و طالبات بھی پڑھتے ہیں، لیکن ان تمام مضامین میں مذہبی جو ابواب ہیں وہ شامل کیے گئے ہیں جو کہ اقلیتوں کے حقوق کی خلاف ورزی ہے. اس پر ہم نے لکھا بھی ہے، ہم نے بات بھی کی ہے اور HRC کا بھی اپنا اس پر اسٹینڈ ہے. تو یہ میں مختصر 2-4 باتیں کرنا چاہتا تھا. اب اس بات کو گفتگو کو آگے ساجیہ پڑھائیں گی. میں سب سے پہلے تو ویلکم
जो कि 10 मार्च को अमल हुआ, और ये एक बहुत खुशआइंद कदम है क्योंकि इससे जो माइनर के खिलाफ क्राइम्स कमिट होते हैं उसमें हमें बहुत ज़्यादा मदद मिल सकती है। मगर इसके साथ साथ मैं HRCP के फोरम से ये अपील भी करना चाहती हूँ कि गवर्नमेंट जो है वो जो पब्लिक सर्वेंट्स हैं उनका एटीट्यूडल चेंज वर्कशॉप्स, सेंसिटाइजेशन जो है, जेंडर सेंसिटाइजेशन वो ज़रूर करवाएं, क्योंकि 1 स्टेप फॉरवर्ड 2 स्टेप बैकवर्ड की जो पॉलिसी है वो इस वक्त हमारे सामने है। और इसका एक इंतहाई तकलीफदेह पहलू ये है कि जिस वक्त कोई बच्ची रेप होती है, कोई माइनर रेप होता है या कोई औरत रेप होती है, तो उसको जो पब्लिक सर्वेंट्स हैं जो कि उस इशू के साथ डील कर रहे होते हैं, उनकी जो स्टेटमेंट्स हमारे सामने आती हैं वो उसको बिल्कुल ट्रिवियलाइज कर देते हैं, और वो जो पूरा हमारा स्ट्रगल है इन क्राइम्स को मंज़िल आम पे लाके इन क्राइम्स को जो परपेट्रेट कर रहे हैं क्रिमिनल्स, उनके खिलाफ लेजिस्लेशन को पास करवा के जो जद्दोजहद अभी तक सिविल सोसाइटी एक्टर्स की तरफ से हमारे सामने है उसको बिल्कुल नलिफाई कर देते हैं ये सारे पब्लिक सर्वेंट्स, चाहे वो CPO हो लाहौर में और वो मोटरवे इंसिडेंट हो और वो उसके ऊपर वो कहे कि ये रात को इतनी देर से घर से अकेली क्यों निकली, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हो जो कहे कि अगर औरतें स्कैंटली ड्रेस्ड होंगी तो वो आदमी रोबोट तो नहीं है ना, वो अट्रैक्ट तो होंगे। तो इस तरह से तो क्राइम को जस्टिफाई करना, रेप अपॉलजिस्ट बनना, ये अगर हमारे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के जो ऑफिशियल्स हैं अगर उनकी अपनी जेंडर सेंसिटाइजेशन नहीं हुई तो ये लॉस और लेजिस्लेशंस पास करना बिल्कुल बेमानी हो जाता है। इट एब्सोल्युटली टेक्स अवे एवरीथिंग दैट वी हैव बीन स्ट्रगलिंग फॉर। और यही आपसे इस फोरम के ऊपर ये अपील है कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग हमें यूनाइटेड फ्रंट जो है वो करना है, और हमें ये इररिस्पॉन्सिबल जो स्टेटमेंट्स हैं जो कि नतीजा है कम इल्मी का और जो नतीजा है मामला फहमी के ना होने का, इनका सदबाब जो है वो हुकूमत को करना है, एंड वी हैव टू प्रेस फॉर दिस। थैंक यू सो मच। कमीशन फॉर द राइट्स ऑफ द चाइल्ड, वो जो है उसको कोई फाइनेंसेस वगैरह नहीं मिल रहे हैं और वो मुश्किल से चल रहा है। इसी तरह जो कमीशन उन्होंने माइनॉरिटीज़ के लिए बनाया है उसको उन्होंने रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्ट्री के तहत रखा है जहाँ तक मुझे मालूम। और ये जो एक मतलब पूरे माशरे में हर एक चीज़ को बहुत तंग नज़री से देखा जा रहा है, ये कुछ बड़ा मतलब बढ़ता ही जा रहा है। इस 2020 में रिलीजियस माइनॉरिटीज़ जो है उनके साथ वो फॉर्स कन्वर्जन्स भी हुए जिनका जिक्र आप हमारी रिपोर्ट में देखेंगे, और औरतों के ख़िलाफ़ भी फिर इसका असर पड़ता है। अभी ये औरत मार्च जो 2020 में निकाला था हमारी औरतों ने अपने हुकूक़ के लिए, उस पर पथराव हुआ था इस्लामाबाद में। और ये पथराव जो था ये मतलब क्यों हुआ, उसकी एक वजह ये है कि वहीं नज़दीक उन्होंने दूसरी जो मुखालिफ लोग थे उनको इजाज़त दे दी कि वो भी अपना मुजाहरा करें, तो ये मतलब उनके लिए आसान हो गया। हालांकि उन्होंने औरत मार्च वालों ने पूरी मतलब इजाज़त ली हुई थी कोर्ट से, और वो हुआ। और इस दफ़ा जो औरत मार्च हुआ उस पर तो खैर कोर्ट केसेस वगैरह बहुत से चल रहे हैं। बाबर साहब आप कुछ और? तो कमीशन के हवाले से मज़ीद मैं ये कहना चाहूँगा कि जो मिनॉरिटीज़ का कमीशन, अक़लियतों का कमीशन जो बनाया भी गया, तो वो जो बनाया जाना चाहिए था जिस तरह वैसे नहीं बनाया गया। उसको एक स्टैट्यूटरी बॉडी बनाना चाहिए था, यानी पार्लिमानी अथॉरिटी अप्रूवल के साथ उसको बनना चाहिए था। ये नहीं हुआ। उसकी यानी वो जो बनाया गया उसको मुकम्मल इख्तियारात नहीं है।
پھر اس کمیشن میں جو ارکان ہے اس میں 2 مسلمان ممبر شامل کیے گئے، جبکہ کمیشن ہے اقلیتوں کا. پھر احمدی اس میں کوئی شامل نہیں کیا گیا. انہوں نے کہا کہ شامل کریں تو ان سے کہا گیا کہ جی پہلے آپ یہ لکھ کر لائیں کہ جی آپ مانتے ہیں کہ آپ اقلیت ہیں، وہ اس کے اندر ایڈ کیا گیا. اور شیڈول کاسٹ کے لوگ اس میں شامل کیے گئے، جس میں ہندو جو مذہب کے لوگ ہیں ان کو اس پر اعتراض رہا. تو وہ جو بنایا بھی گیا تو اس کو جس طرح سے کرنا چاہیے تھا اس کو مکمل اختیارات کے ساتھ نہیں بنایا گیا، جو کہ غلط بات ہے. اور دوسرا کمیشن کے حوالے سے جو جبری گمشدگیوں کے کمیشن کا، جس پر بابر صاحب نے بھی ذکر کیا، جس پر کنسرن کا اظہار جو ہے وہ انٹرنیشنل کمیشن آف جورسٹ جو ہے ICJ، اس نے بھی اپنا اس کا اظہار کیا. وہ یہی تھا کہ یہ جو کمیشن ہے جو جاوید اقبال صاحب کی، ایک تو ایڈیشنل چارج ہے ان کے پاس، یہ نیب کے بھی ہیڈ ہیں اور اس کمیشن کے بھی ہیڈ ہیں. تو جو یہ کرتے ہیں وہ جب ان کے پاس کیسز آتے ہیں تو یہ صرف نمبر جاری کر دیتے ہیں کہ جی اتنے لوگوں کو بازیاب کرا لیا گیا، اتنے لوگوں کا پتہ لگ گیا ہے، لیکن کوئی قدم کسی کے خلاف کارروائی کہ بھائی وہ غائب اگر ہو گئے تھے تو کون ان کو اٹھا کر لے گیا تھا، ان کی پیشی ہو، ان کو سزا دی جائے، ان سے پوچھا جائے، اس قسم کا کوئی، یعنی یہ ایسا کمیشن ہے کہ جس کے وہ جو نا ٹوتھ لیس کمیشن کہ جو لیپا پوتی کے لیے رکھا گیا ہے. اور اسی لیے وہ جو ICJ ہے انہوں نے اس پہ سنجیدہ تحفظات کا اظہار کیا کہ یہ کمیشن جو ہے وہ اپنا کام ٹھیک نہیں کر رہا، تو اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ اس میں 3 سال کی ایکسٹینشن کریں، اس کو ختم کر دیں. لیکن وہ پھر بھی ان کو 3 سال کی ایکسٹینشن دے کے انہی حضرت کو پھر جو ہے وہ 3 سال کے لیے اس کا چیئرمین بنایا گیا. جی بابر صاحب آپ کنٹینیو، ابھی بات کر لیں. باتیں کافی ہو گئی، صرف 1-2 چیزیں اور رکھنا چاہتا ہوں کہ ڈیجیٹل رائٹس جو لوگوں کے ہیں وہ بڑے کمپرومائز ہو گئے گزشتہ سال میں، اور منسٹری آف IT نے یک طرفہ طور پر آن لائن ہارڈ رول پروٹیکشن کو جاری کر دی ہے، جس سے اور حالانکہ یہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف تھا جس میں کہا گیا تھا کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورت کی جائے. So that was also a very significant setback. اور اسی کے ساتھ ہی جو مائنارٹیز کی بات کی ناظر محمود صاحب نے، تو گزشتہ سال اسی اسلام آباد میں ٹیمپل جو تھا جو بن رہا تھا، جس کے لیے پرائم منسٹر نے 100 بلین روپے کا اعلان بھی کیا تھا، وہ ٹیمپل بھی نہیں بن سکا. اس کو ایکسٹریمسٹ نے اس کی کنسٹرکشن جو تھی وہ روک دی تھی. تو یہ بھی 2 باتیں ایسی تھیں. اور میڈیا کے حوالے سے پرٹیکولرلی فیمیل جرنلسٹ جو تھے، فیمیل جرنلسٹ دے کیم انڈر سیویئر اٹیک، اور ان کے بارے میں جو UN کا ہیومن رائٹس کا جو آفس ہے انہوں نے بھی بڑی تشویش کا اظہار کیا. بٹ دی onslaught against female journalists has continued during the past year. Thank you. جی کرنا چاہیں سوال. یہ میرا سوال ہے کہ 2020 کی رپورٹ ہے اور 6 مہینے کے بعد جانچ ہو رہی ہے. اس میں ابھی تک اس میں یہ نہیں بتایا گیا رپورٹ کو نہیں کہ 2019 سے کیا کمپیریزن ہے ہیومن رائٹس کے، اسٹیٹ آف ہیومن رائٹس کا پاکستان کو. یہ ابھی تک نہیں بتایا گیا کہ 2019 سے بہتری آئی ہے یا اس سے بہتری آئی ہے. لیکن میرا کوشچن یہ ہے کہ بابر صاحب نے ایکس آرڈر کا تو ذکر کیا، نواز شریف کا نام دیا گیا، لیکن بہت ساروں کو میڈیا میں غیر اعلانیہ بیان کیا. میں اس کا آئی وٹنس بھی ہوں. میں لاسٹ انٹرویو سینیٹر عثمان کاکر کا آج سے کوئی 1.5 سال پہلے کیا تھا، تو تب بھی ان کا یہی شکوہ تھا کہ مجھے میڈیا پر بین کیا ہوا ہے. وہ جب بھی ہمیں ملتے تھے وہ کہتے تھے کہ مجھے 2.5 سال سے میڈیا پر بین کیا ہوا ہے. میڈیا کا بلیک آؤٹ ہے میرے گھر میں، خاص طور پر میری پارٹی کا اور ان پرسن عثمان کاکڑ صاحب کا. تو پھر لوگوں کو مر کر میڈیا پر آنا پڑتا ہے، اپیئر ہونا پڑتا ہے، یا ہیومن رائٹس کے ادارے کی توجہ بھی، کمیشن کی توجہ بھی اس وقت ہی بندہ ڈائیورٹ کرا سکتا ہے جب وہ مر جائے. یہ جو سچویشن ہے یہ اس کے اوپر تھوڑا سا کمنٹ کریں کہ جو غیر اعلانیہ لوگوں کو بین کر دیا گیا ہے بغیر کسی نوٹیفیکیشن، بغیر کسی ریٹن آرڈر کے، اس کا کیا ہوگا؟ اس کا نوٹس وہ ہیومن رائٹس کمیشن کی رپورٹ میں بھی وہ نہیں آ پاتا، وہ فیکٹر اس کی کیا وجہ؟ ایک تو یہ کہ یہ پوری رپورٹ نہیں ہے نا آپ کے سامنے، وہ ویب پیج پہ ہے.
मुमकिन है उसमें हो, मुझे सच्ची बात है याद नहीं है कि उसमें ज़िक्र है कि मगर आप सही कह रहे हैं, बहुत सारे मीडिया के लोगों को बैन कर दिया गया है। हम खुद काफ़ियों को जानते हैं जिनके साथ ये हुआ। जो आपने पहली बात कही थी ना कि कोई पिछले साल से कोई बेहतरी आई कि नहीं, तो वो ये है कि जहाँ तक मुझे मालूम है बेहतरी ये है कि 2019 में बहुत सारे लोगों को सज़ाए मौत दी गई थी। 2020 में सज़ाए मौत सुनाई तो बहुत लोगों को गई, 170 या 71 लोगों को सज़ाए मौत सुनाई, मगर किसी को दी नहीं गई, सज़ा नहीं दी गई। तो ये एक बेहतरी की बात थी। बाकी तो चीज़ें उसी तरह चल रही हैं जैसे चलती हैं। ग्रेडिंग क्या है ये पूछा मैं बताऊँ। जी बाबर साहब कीजिए। एक और चीज़ जो आप पूछ रहे हैं ना 6 महीने बाद क्यों आए, तो इसकी वजह भाई ये कोविड है, क्योंकि इसकी वजह से कई लोग जो थे वो बीमार हुए, कई लोग जो है वो काम पे नहीं आ सके, और जैसे प्रिंटिंग वगैरह में हमें हर चीज़ में देर हुई है, इसलिए ये रिपोर्ट जो है ये देर से आई। ये अमूमन मार्च के महीने में लॉन्च होती थी। जी बाबर साहब। आपने 2 सवाल किए थे। एक तो ये था कि प्रोग्रेस ह्यूमन राइट सिचुएशन 2019-20 का कंपेरिजन। मैं समझता हूँ कि एब्स्ट्रैक्ट टर्म्स में ये कहूँगा कि ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन डिक्लाइन हुई है, इसलिए रिगार्डलेस ऑफ इंडिविजुअल एरियाज में क्या डेटा है, जब कानूनी और आईनी इदारे ख़त्म हो जाना शुरू हो जाए तो उसका लाजमन नतीजा ये होगा कि ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन मज़ीद डार्क होती जाए, क्योंकि पिछले साल में NCHR, NCSW ये तकरीबन ख़त्म हो गए और माइनॉरिटीज़ कमीशन स्टैट्यूटरी नहीं बना, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर वाला बन गया। और इसके अलावा आज़ाद कश्मीर की लेजिस्लेटिव असेंबली ने एक कमीशन बनाने की मंजूरी दी, बिल पास किया कि ह्यूमन राइट सिचुएशन रीजन पर नज़र रखने के लिए वो कमीशन भी नहीं बना। तो ओवरऑल पिक्चर तो ये है कि देयर इज़ ए डिक्लाइन बिकॉज ऑफ द इरोजन ऑफ द लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर नीडेड टू प्रमोट ह्यूमन राइट्स। दूसरा जो आपने कहा गैर एलानिया का, ये इसका ताल्लुक 2019 की रिपोर्ट में आपको डेफिनेटली मिलता है। उसकी वजह ये है कि 2019 में फैज़ाबाद धरना केस का तफसीली फैसला सुप्रीम कोर्ट का आ गया था, और उसमें इसी गैर एलानिया मीडिया पर जो पाबंदियाँ है, और उसका एक बड़ा टेलिंग सेंटेंस है, उसमें कहा गया है कि वो लोग जो ये इस गैर एलानिया मीडिया पर पाबंदियाँ लगाते हैं, वो शायद ये समझते हैं कि वो एक बहुत बड़ा नेशनल काज सर्व कर रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो नेशनल काज सर्व नहीं कर रहे, वो नुकसान कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि दिस इज ए वेरी टेलिंग ऑब्जर्वेशन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, लेकिन चूँकि ये 2019 का था तो ये उस रिपोर्ट में डेफिनेटली मेंशन। थैंक यू। जी फरजाना। जो भी उनके अंदर जो एक पेंडेमिक फैला हुआ है, आप देखिए कि जो
सेक्सुअल वायलेंस है उसके ऊपर इस मुल्क के अंदर एक नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करने की ज़रूरत है, लेकिन बजाय इसके कि इस मसले को संजीदगी से देखा जाए उसके ऊपर इस किस्म की वाहियात स्टेटमेंट्स दी जाती हैं, जो कि आपको याद हो कि एक वतीरा है हमारी जो क्लास का, उससे पहले मुशर्रफ ने एक बयान दिया था मुख्तार माइनी केस के में, अगर आपको याद हो कि हमारे हर एक किसी और के ऊपर को बाइक की डिग्रीज चाहिए होती, तो कहने को बिल्कुल ठीक है कि मैं समझती हूँ प्राइम मिनिस्टर की जेंडर ट्रेनिंग होनी चाहिए। और अभी सिविल सर्विस में है, जब जेंडर स्टडीज़ की थी तो हमने सिविल सर्विस जो के एग्जाम्स में उसमें जेंडर स्टडीज़ का जो डिसिप्लिन था वो हमने इंट्रोड्यूस कराया था। तो उसका मकसद ये था कि ताकि जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है उसके अंदर थोड़ी सी सेंसिटाइजेशन आ जाए। तो दूसरा नसरीन, आपने जो बात की है ना कि आपने जो अच्छी बातों में एहसास प्रोग्राम, देखिए मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो गुर्बत है, जो ये पूरा जो पाकिस्तान के अंदर एक बढ़ती हुई गुर्बत के बजाय इसके ऊपर कि इसके ऊपर कोई नेशनल स्ट्रेटजी बनाई जाए, मैं समझती हूँ कि सारा एहसास प्रोग्राम जो एक वेलफेयर एक सोशल प्रोटेक्शन का प्रोग्राम है, उसको सारा कुछ उसके अंदर महदूद कर दिया गया है। क्योंकि गुर्बत जो है कि एक क्रॉस कटिंग थीम होता है, मतलब गुर्बत के हवाले से जो भी मिनिस्ट्री अपनी प्लानिंग करे उसको ये देखना होता है कि जो वो किस तरह से जो पूरेस्ट ऑफ द पुअर है उनकी पॉलिसीज उनको कैसे बेनिफिट करेगी, चाहे वो हेल्थ की पॉलिसी है, चाहे वो एजुकेशन की पॉलिसी है, चाहे वो आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी है। तो ये नहीं है कि आप एहसास प्रोग्राम को आपने एक तरह से जो एक पॉवर्टी एलिमिनेशन या रिडक्शन स्ट्रेटजी जो होनी चाहिए थी उस आपने रिप्लेस कर दिया उसको एहसास प्रोग्राम से, जो कि एक वेलफेयर किस्म का प्रोग्राम है। पाकिस्तान के लोग बड़े, मैं समझती हूँ कि बहुत डिग्निटी वाले लोग हैं, और जिस तरह आप उनको 2-3 हज़ार और 12 हज़ार और पनाह गाएँ और उसमें आप उनको लेकर जाना चाहते हैं, मतलब दैट्स नॉट व्हाट जो हमारा पाकिस्तान का जो इमेज है, लोग बहुत डिग्निटी के साथ रहना चाहते हैं। एक आखिरी बात मैं कहना चाहूँगी, अभी कमीशंस के हवाले से बात हुई है, इसके ऊपर भी आप कुछ करें। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ये बहुत बहुत संगीन मामला है। यानी ये कि बहुत से लोगों को तो नौकरी से पहले ही निकाल दिया था, ये कोरोना तो बाद में आया, पहले बहुत से मतलब कोई मेरा ख्याल है 30 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं वो बेरोज़गार हैं आज। ये वाकई बहुत बड़ा मामला है। हम अपनी तरफ से मतलब अवेयरनेस रेजिंग करते हैं, उनको ख़त लिखते हैं, उनके साथ डिस्कशंस करते हैं, और ये कि अगर ये बहुत सी चीज़ें हैं जिन पे काम करने की ज़रूरत है। बाबर साहब आप कुछ वो ये आपने जिस मसले की निशानदही की है इसका जिक्र तो रिपोर्ट्स में है कि जर्नलिस्ट हैव बीन आउट फ्रॉम द जॉब, दिस इज एन इशू। ये जो अभी आपने बताया कि वकायत बाकी हैं, दिस इज ए वेरी सीरियस मैटर। थैंक यू वेरी मच फॉर पॉइंटिंग इट आउट। एक तो इशू था कि लोगों को ले ऑफ किया गया जिसका सुप्रीम कोर्ट के फैसले में भी जिक्र है, तो दैट इज अंडरस्टैंडेबल कि उसको उठाना चाहिए कि ये कि 2-3 साल की तनख्वाहें हम जिस तरह भी हमसे हो सकेगा इस इशू को हम एजुकेट करेंगे। जुल्कर साहब आप कुछ पूछना चाह रहे थे? सर मेरा सवाल ये है, बल्कि कमेंट है, ऑर्डिनेंस जो इशू हुए तो ऑर्डिनेंस जो है वो लॉस करते हैं, नुकसान करते हैं। तो हुआ ये कि प्राइवेट कॉम 2020 में एक ऑर्डिनेंस हुआ जिसमें कि 2017 वाले जो कंपनीज एक्ट है उसके जो है वो रिवर्स करके ऑर्डिनेंस पास इसके बाद ख़त्म कर देंगे। उसने 2% एम्प्लॉयमेंट कोटा जो है पर्सन लिविंग विद डिसेबिलिटीज का, अफराद बाम माजूरी का, तो वो बिल्कुल जो है उसको ख़त्म कर दिया। और उस ऑर्डिनेंस की वजह से जो प्राइवेट कंपनीज बाउंड होती थी कोटा देने की, वो उस हवाले से जो है वो किसी के आगे अकाउंटेबल नहीं हुई। अच्छा, इसका दूसरा जो इसका इम्पैक्ट एक और हुआ, इस्लामाबाद राइट एक्ट आया, लेकिन वो सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक है। तो अभी तक केपी और पंजाब के अंदर डिसेबिलिटी का जो है वो कोई लॉ नहीं है, ना ही अंडर डिबेट है। ये मेरा एक जो है वो कंसर्न है, कमेंट है जो मैं करना चाह रहा था इस हवाले से, और मैं चाह रहा था कि इस पर अगर आप रोशनी डालें तो। मतलब अदालतें भी जो हैं वो इंसाफ नहीं दे रही हैं कई दफ़ा। तो ये चीज़ें तो हैं, मगर जो स्पेसिफिक केसेस आपने बताए हैं ना, वो हम अप्रिशिएट करेंगे कि अगर आप लिख के दे दें हमारा जो कंप्लेंट सेल है, तो वो देखो, फिर आगे शायद जो कुछ कर सकते हैं इंशाल्लाह करेंगे। भेज
ज़ुल्फ़िकार असगर साहब, आपने प्रोविंशियल लॉज की बात की है. If I'm right, तो खैबर पख्तूनख्वा में एक बिल जो है प्राइवेट मेंबर बिल डाल दिया गया है और चौधरी साहब आपका जो स्पेसिफिक इशू है, मैं सजेस्ट करूँगा आपको कि आप एक Thank you very much. आखिरी दो सवाल पूछ लेते हैं. एक तो फरमान आपका हाथ है. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.